अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद उल फित्र की नमाज़ पढ़ने का मुकम्मल तरीका, मीठी ईद की नमाज़ पढ़ने का क्या तरीका है, आप इस वीडियो के ज़रिए जानने वाले हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, ईद उल फित्र की नमाज़ ये साल में एक बार आती है और इस नमाज़ को लोग याद भी नहीं रखते हैं, क्योंकि साल में एक बार ये नमाज़ पढ़ना होती है। तो एक बार जब साल में ये नमाज़ आती है तो लोग कंफ्यूज होते हैं, कितनी बार तकबीर कहना होती है, कितनी बार हाथ छोड़ना होते हैं। बाज़ दफ़ा देखने को ये मिलता है कि बहुत से लोगों को ईद की नमाज़ तो आती नहीं होती है, जानकारी नहीं होती है, इल्म नहीं होता है, मालूमात नहीं होती है, तो वो दूसरे को इस तरीके से देखते हैं, ये हाथ उठा रहा है तो वो भी उठाएं। उधर देख रहे हैं कि वो कैसे हाथ उठा रहा है, कितने सजदे में जा रहा है या रुकू कर रहा, हाथ उठा रहा, क्या कर रहा। तो लोग ये शक में पड़े रहते हैं, एक दूसरे को देखकर हाथ उठाते हैं और तकबीरात कहते हैं। तो आज आप इस वीडियो के ज़रिए पूरा मुकम्मल तरीका जानने वाले हैं। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों करना क्या होता है, ईद उल फित्र की नमाज जो है ये वाजिब है और इसको फ़र्ज़ का भी दर्जा दिया गया है। तो ईद उल फित्र की जब नमाज़ पढ़ें तो गुस्ल कर लें, पाक साफ़ कपड़े हों, बेहतर हो तो अच्छे नए कपड़े आप पहन सकें तो नए कपड़े पहन लें, और अगर नए हैं नहीं हैं तो पाक साफ़ कपड़े हों, इत्र वगैरह खुशबू वगैरह अपने कपड़ों में लिबास में ज़रूर लगाएं। ये प्यारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अब आप मस्जिद में अगर नमाज़ पढ़ने के लिए आएँ तो मस्जिद में आ जाएं, अगर ईदगाह नमाज़ पढ़ने के लिए जा रहे हैं तो ईदगाह आप चले जाएं, ठीक है। जाने के बाद में क्या करना है, आपको सबसे पहले आपको ईद उल फित्र की नमाज़ की नियत करना है। नियत जो है दिल के पुख्ता इरादे का नाम होता है। मैंने हर एक वीडियो में आपको बताया हुआ है कि नियत जो है दिल के पुख्ता इरादे का नाम है। आपने दिल से इरादा कर लिया कि मुझे ईद उल फित्र की नमाज़ अदा करना है। अब आपकी नियत हो चुकी है, क्योंकि दिल से हमने जो नियत बनाई हुई है ना कि हमें ईद की नमाज अदा करना है, तो बस आपकी नियत हो चुकी है। और अगर आप ज़बान से कहना चाहते हैं तो इस तरीके से भी आप नियत कर सकते हैं। नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज ईद उल फित्र की वाजिब मा ज़ायद 6 तकबीरों के वास्ते अल्लाह ताला के, 6 इमाम साहब के, वो मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहकर आपको हाथ बांध लेना है, ठीक है। हाथ बांध लेना है। उसके बाद में इमाम साहब पढ़ेंगे सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। आपको भी सुबहानक अल्लाहुम्मा सना पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद में इमाम साहब जो हैं 3 तकबीर कहेंगे। 3 तकबीर कैसे, अब जो सुबहानक अल्लाहुम्मा पढ़ने के बाद में 3 तकबीर कही जाएंगी। आप नियत बांधे होंगे तो तकबीर कही जाएगी, अल्लाह अकबर कहा जाएगा, हाथ छोड़ देना है, ठीक है, पहली तकबीर पर। फिर कहा जाएगा अल्लाह अकबर, दूसरी तकबीर पर भी आपको हाथ छोड़ देना है। अब कहा जाए अल्लाह अकबर, तीसरी तकबीर पर हाथ उठाते हुए आप अपने लाएंगे और बांध लेंगे। बांधने के बाद में इमाम साहब जो है औज़ बिल्लाह पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है। फिर अलहम्दु शरीफ पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में कोई दूसरी सूरत पढ़ेंगे। आपको अलहम्दु शरीफ भी नहीं पढ़ना है, आपको कोई अलहम्दु शरीफ के बाद में कोई दूसरी सूरत नहीं पढ़ना है। सिर्फ आपको सुनना है कि इमाम साहब कौन सी सूरत पढ़ रहे हैं। सूरह फातिहा के बाद में और सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं तो आपको सुनना है, और सूरह फातिहा के बाद में जो सूरत पढ़ेंगे वो भी आपको सुनना है, आपको पढ़ना नहीं है। बहुत से लोग जो है साथ में पढ़ रहे होते हैं, तो आपको पढ़ना नहीं है, आपको सुनना है, ठीक है। फिर उसके बाद में आपको रुकू करना है, रुकू की तस्बीह पढ़ना है 3 मरतबा, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। फिर इमाम साहब कहेंगे समी अल्लाहु लिमन हमिदा, आपको कहना है रब्बना वलकल हम्द। ये कहते हुए फिर इमाम साहब कहेंगे अल्लाहु अकबर, कहते हुए सजदे में जाएंगे। आपको भी सजदे में जाना, सजदे की तस्बीह पढ़ना है सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, 3 मरतबा या 7 मरतबा आप सजदे की तस्बीह करें, पढ़ें। फिर उसके बाद इमाम साहब कहेंगे अल्लाहु अकबर, बैठेंगे। फिर दूसरे सजदे के लिए अल्लाहु अकबर कहकर तकबीर कहेंगे, फिर सजदा करेंगे। फिर आपको सजदे की तस्बीह
پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کی ایک رکعت کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اب دوسری رکعت کے لیے جب امام صاحب اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہوں گے، اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو پھر خاموش رہنا ہے، آپ کو کچھ بھی نہیں پڑھنا ہے۔ امام صاحب بسم اللہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھیں گے، سورہ فاتحہ الحمد شریف پڑھنے کے بعد میں پھر بسم اللہ پڑھیں گے، پھر کوئی دوسری سورت پڑھیں گے، پھر آپ کو پڑھنا کچھ بھی نہیں ہے، صرف آپ کو سننا ہے۔ امام صاحب سورہ فاتحہ پڑھیں گے تو بھی آپ کو سننا ہے، پھر سورہ فاتحہ کے بعد میں جو سورت پڑھیں گے وہ آپ کو سننا ہے، آپ کو کوئی سورت نہیں پڑھنا ہے، آپ کو سورہ فاتحہ نہیں پڑھنا ہے۔ اب جب سورہ فاتحہ کے بعد میں کوئی دوسری سورت امام صاحب پڑھیں گے، اس کے بعد میں پھر تکبیر کہیں گے، نیت باندھے ہوں گے، پھر تکبیر کہیں گے، آپ کو رکوع میں نہیں جانا ہے، ٹھیک ہے۔ تکبیر کہی جائے گی، اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک ہو گئی تکبیر، پھر کہا جائے گا اللہ اکبر، پھر آپ کو کیا ہے؟ ہاتھ چھوڑ دینا۔ دو ہو گئیں، پھر کہا جائے گا اللہ اکبر، پھر کیا ہے؟ آپ کو ہاتھ چھوڑ دینا ہے، پھر کہا جائے گا اللہ اکبر، تب آپ کو کیا ہوگا؟ رکوع میں جانا ہے۔ چوتھی تکبیر میں آپ کو رکوع میں جانا ہے۔ رکوع میں جانے کے بعد میں آپ کو رکوع کی تسبیح پڑھنا ہے 3 مرتبہ، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ پھر اس کے بعد میں سمع اللہ لمن حمدہ امام صاحب کہیں گے، آپ کو کہنا ہوگا ربنا لک الحمد۔ پھر اس کے بعد امام صاحب کہیں گے اللہ اکبر، سجدے میں جائیں گے، سجدے کی تسبیح 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ پھر امام صاحب کہیں گے اللہ اکبر، بیٹھیں گے، پھر آپ کو اللہ اکبر کہہ کر بیٹھ جانا ہے، پھر امام صاحب دوسرا سجدہ کریں گے اللہ اکبر کہہ کر، پھر آپ کو دوسرے سجدے کی تسبیح 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میں التحیات پڑھا جائے گا، آپ کو التحیات پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو درود ابراہیم پڑھنا ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو یہ پڑھ لینا ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ٹھیک ہے۔ یہ یاد ہو یہ پڑھ لیں، اگر نہ یاد ہو تو یہ پڑھ لیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اگر آپ کو یہ نہ یاد ہو تو آپ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد میں کیا ہوگا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امام صاحب سلام پھیریں گے، آپ کو بھی سلام پھیرنا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر امام صاحب سلام پھیریں گے، آپ کو بھی سلام پھیرنا ہے۔ اس کے بعد میں امام صاحب جو خطبہ پڑھیں گے، آپ کو خطبہ سننا ہے، کیونکہ خطبہ عید الفطر کا سننا کیا ہے؟ واجب ہے، تو آپ کو خطبہ توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ اس کے بعد جب خطبہ اول اور خطبہ ثانی مکمل ہو جائے گا، پھر اس کے بعد میں امام صاحب دعا کریں گے، آپ کو خوب دعائیں مانگنا ہے، اپنے حق میں دعائیں کرنا ہے، اور اپنے روزوں کی قبولیت کے لیے دعائیں کرنا ہے، اور اپنے تمام معاملات کو بہتر بنانے کے لیے دعائیں کرنا ہے۔ جو آپ کو دعائیں اچھی لگے، جو آپ دعائیں کر سکتے ہوں وہ دعائیں کریں۔ پھر اس کے بعد میں آپ امام صاحب کہیں گے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اس کے بعد میں آپ کو مصافحہ کرنا ہے، گلے ملنا ہے، یہ پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تکبیرات بھی کہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ تو یہ عید کی نماز کا مکمل طریقہ جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب کنفیوژن کیا ہے؟ آپ کہو گے دیکھیں پہلی رکعت میں جو ہوگا اللہ اکبر جو ہم نیت باندھے ہوں گے
پڑھیں گے, ٹھیک ہے. پہلی رکعت میں اللہ اکبر کہیں گے, چھوڑ دیں گے, پھر اللہ اکبر کہیں گے, چھوڑ دیں گے, اللہ اکبر کہیں گے, تیسری رکعت پر نیت باندھ لیں گے, ٹھیک ہے. پہلی رکعت میں 2 بار ہاتھ چھوڑا جائے گا اور تیسری تکبیر پر جو ہے نیت باندھ لیں گے, اور لیکن دوسری رکعت پر 3 بار ہاتھ چھوڑنا پڑے گا اور چوتھی تکبیر پر چوتھی تکبیر پر رکوع کرنا ہوگا. تو یہ آپ ضرور سمجھ لیں, پہلی رکعت میں 2 بار آپ کو ہاتھ چھوڑنا ہوگا, تیسری رکعت پر ہاتھ کو باندھ لینا ہے, اور دوسری رکعت میں آپ کو 3 بار ہاتھ چھوڑنا ہوگا اور چوتھی رکعت پر آپ کو رکوع میں جانا ہوگا. سمجھ رہے؟ تو مجھے امید ہے کہ آپ صحیح سے سمجھ گئے ہوں گے عید کی نماز کا مکمل طریقہ آپ کو کیسے پڑھنا ہے, کتنی بار آپ کو ہاتھ چھوڑنا ہے اور کیسے آپ کو تکبیرات کہنا ہے, نیت کیسے کرنا ہے. تو پورا مکمل طریقہ آپ جانیں گے. ویڈیو اچھا لگا ہو تو تمام دوست آپ تک ضرور شیئر کر دیں عید سے پہلے, اور چینل کو سبسکرائب نہ بھولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.